مراد سٹی پولیس کی کارروائی، چوری شدہ 8 موٹر سائیکلیں برآمد، ملزمان گرفتار۔ ڈی آئی جی نصیر آباد شہاب عظیم لہڑی کے خصوصی احکامات پر ایس ایس پی نصیر آباد عرفان بشیر کے ہدایت پر ایس ایچ او سٹی سکندر سعید عمرانی نے خفیہ اطلاع پر محبت شاہ کے علاقے میں کارروائی کر کے چوری شدہ 8 موٹر سائیکلیں برآمد کر کے صوبائی گروہ کے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ کارروائی میں اے ایس پی فہد کوسر، ڈی ایس پی خاون بخش کوسر، نوتال ایس ایچ او جاوید کوسر، صدر تھانہ ایس ایچ او حبیب اللہ لاشاری، خان کوٹ ایس ایچ او محمد خان محمد سنی، منجو شوری تھانہ ایس ایچ او غلام حیدر منجو سمیت پولیس کی بھاری نفری شریک ہوئے۔ اس موقع پر ایس ایچ او سکندر سعید عمرانی نے کہا کہ قیام امن کے لیے کوئی سمجھوتا قبول نہیں کریں گے، جرائم پیشہ میں ملوث افراد کے خلاف بربرور کارروائی کا سلسلہ جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ چوری شدہ تمام موٹر سائیکلوں کے مالکان کو اطلاع کر کے ان کے حوالے کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ قیام امن ہمارے اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ عزیز اللہ ساسولی، نمائندہ مشرق ٹی وی، نصیر آباد۔